نوجوان مصورہ سوریا سکندر کے فنپاروں کی نمائش میں آرٹ کے دلدادہ خواتین و حضرات سمیت طلباء نے بھی کثیر تعداد میں شرکت کی اور نمائش میں رکھی گئی پینٹنگز کو خوب سراہا. حاضرین کا کہنا تھا کہ سوریا کے فنپاروں میں جدید اور ماڈرن میڈیم نظر آتا ہے جس سے ان کی انفرادیت بڑھ جاتی ہے. فنکار کا کام بھی یہ ہے کہ مشکل وقتوں میں اپنے لوگوں میں جو امید کی کرن ہونی چاہیے اس کو اجاگر کرتے رہنا چاہیے. ماڈرن آرٹ ہے اور اس کی بڑی خوبصورت ریفلیکشن ہے, بلکہ ریفلیکشن میں کہوں گا کلیکشن بھی ہے. مصورہ سوریا سکندر کا کہنا ہے کہ انہوں نے قدرتی مناظر اور پھولوں کو شوخ رنگوں کے ساتھ نئے انداز سے بنایا ہے. تھیم نیچر سے انسپائرڈ ہے تو لینڈسکیپس ہیں, اور جیسے کہ آپ دیکھ رہے ہو سٹی اسکیپس ہیں, فلاورز ہیں, اور میڈیم سارے آئل آن کینوس ہیں اور ایکریلک آن کینوس ہیں. الحمرا آرٹ گیلری کی کیوریٹر تانیہ سہیل کا کہنا تھا کہ الحمرا ہمیشہ نوجوان مصوروں کے ساتھ نئے ٹیلنٹ کو پروموٹ کرتا ہے اور کرتا رہے گا. ہم زیادہ تر نئے آرٹسٹ ہی پروموٹ کرتے ہیں, کیونکہ جو اسٹیبلش ہو چکے ہیں اور جو سینئر ہو گئے ہیں وہ اب کم ہی الحمرا میں آ کے دکھاتے ہیں. نمائش میں رکھی گئی ہر پینٹنگ میں آئل کلر کے ساتھ شوخ رنگوں کا استعمال کیا گیا, جس سے سوریا سکندر کا ہر پن پارا دیکھنے والے کی آنکھ کو خیرہ کر رہا ہے. کیمرہ مین محمد علی شیخ کے ہمراہ زین مدنی حسینی, سٹی 42.